الحمد لله وكفى وعلى عباده الذين اصطفى أما بعد شيخ محمد العتبي رحمة الله عليه فرماته کہ میں روز رسول پر حاضر ہوا اور وہاں جا کر درود و سلام پڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام پیش کرنے کے بعد میں ایک کونے پہ بیٹھ گیا وہیں پہ جا کر اتنے میں میں نے ایک دیکھا کہ ایک شخص اونٹ پر سوار آیا اور بدوانہ صورت تھی جیسے دیہاتی لوگ ہوتے ہیں دیہات سے آئے ہوئے اور آقا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پہ حاضری دی اور یہ کہنے لگا کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یہ ارشاد فرمائے کہ ولو انہم الظلم انفسہم اگر یہ لوگ جنہوں نے اپنے نصف پر ظلم کر لیا تھا جاؤک فستغفر اللہ وستغفر لہم الرسول آجتے ہیں آپ کے پاس اور اللہ سے معافی مانگتے اور رسول بھی ان کے لئے معافی مانگتے اللہ سے لوجد اللہ تواب الرحیمہ اللہ رب العزت کو توبہ قبول کرنے والا پاتے ہیں. یہ آیت پڑھ لی اس نے پھر اس کے بعد اس نے کچھ اشعار پڑھے وہ اشعار بڑے عجیب ہیں میں آپ کو سناتا ہوں یا خیر من دفنت بالقا یا آدوم ہوں بن القاقم <وَالْأَكَمُ> ترجمہ بتاتا ہوں ساتھ سال اے بہترین ذات ان سب انسانوں میں ان سب لوگوں میں جن کی ہڈیاں ہموار زمین میں دفن کر دی گئی ہیں ان کی وجہ سے یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے زمین اور ٹیلوں میں امدگی پھیل گئی ہے یعنی قبر میں تو سب کو اتارا ہے سب کو لے کر آیا گیا قبر میں رکھا گیا ہے دفن کیا گیا ہے لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے زمین میں عمدگی پھیل گئی ہے انت ہوں فی ہل افافی الجود ہوں میری جان قربان اس قبر پر جس میں آپ مقیم ہیں کہ اس میں عفت ہے اس میں جود ہے اور اس میں کرم ہے انتشی الزی ترجا شفاعتو آپ وہ شفیع ہیں وہ سفارشی ہیں جن کی سفارش کہ ہم امیدوار ہیں ما زلت القدم جس وقت پل سرات پر لوگوں کے قدم پسل رہے ہوں گے یعنی یہ لوگ جب پل سرات پر جا رہے ہوں گے تو ظاہر ایک مشکل گھڑی ہے وہ ہر انسان کے لیے تو اس وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کی وجہ سے بہت سارے لوگ جنت میں چلے جائیں گے وساحبہ کلا مِنِّ السلام علیکم ما جر القلم <عَلَيْكُم> اور آپ کے دو ساتھیوں پر بھی جن کو میں کبھی نہیں بھول سکتا ان پر بھی سلامتی اور سب پر سلامتی ہوتے رہے جب تک قلم چلتا رہے یعنی قیامت تک حضرت بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا ذکر کیا اس میں اس کے بعد یہ بدو جو ہے جو سلام پیش کیا اور پیش کرنے کے بعد یہ چلے گئی اور جانے کے بعد شیخ عطبی فرماتے ہیں کہ مجھے اونگ لگ گئی اور میں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا اور کہا کہ جا کر اس بدو کو بتا دو کہ اللہ جلالو نے میری سفارش کی وجہ سے اس کی مغفیت کر دی تو جو حضرات حج پر جا رہے ہیں ماشاءاللہ یہ خاص ان کے لیے بھی ایک پیغام ہے وہ دعائیں تو یقیناً اپنے لیے کرتے ہی ہوں گے سب کے لیے دعائیں کریں ہمارے لیے بھی کریں پاکستان کے لیے بھی دعائیں کریں پوری امت مسلمہ کے لیے دعائیں کریں اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے واقعی دعوانا الحمدللہ رب العالمین